جمہوریت اسلامیہ وصال عام طور پہ کسی کے جانے کا نام ہوتا ہے، مگر تاج الشریعہ کا وصال امت مسلمہ کی حیات کا نام ہے، زندگی کا نام ہے، ایک نئی بیداری کا نام ہے، ایک نئے انقلاب کا نام ہے. آج دنیا دیکھ رہی ہے کہ ایک شخصیت کے احترام میں اگر کئی لاکھ افراد جمع ہو سکتے ہیں، ایک کروڑ افراد، تو یہی امت مسلمہ اگر کبھی جمع ہو جائے باطل کے مقابلے میں تو بات کی تمام قدرت سرحمیدہ ہو جائیں گے. یہ عظیم کارنامہ انجام دیا ہے تاج الشریعہ نے اپنے رسال کے ذریعے سے، اپنے انتخاب کے ذریعے سے. عزیزان ملت اسلامیہ، میں انہیں اپنے اہل شباب سے جانتا ہوں. میں اس محفل میں کم از کم اس سعادت کا حامل ہوں کہ زمانۂ طالبین سے لے کر کے اور آخری انجام تک میں نے ان کا مشاہدہ کیا بھی ہے، دیکھا بھی ہے، ان کا بچپنا دیکھا ہے، طالبین کا زمانہ دیکھا ہے. 3 سال مجھ سے بڑے تھے، لیکن وہ بہت بڑے تھے. یہ تو ان کے پیمانے کہاں ہو اور کہاں میں. بہت عظیم تھے وہ، رخصت ہو گئے ہیں، مگر ایک زندگی دے گئے ہیں اپنی قوم کو، امت مسلمہ کو، اہل سنت والجماعت کو، بیداری کا پیغام دے گئے ہیں. ایک اور بات شاید آپ نے محسوس نہیں کیا ہوگا، بہت سے لوگ خانقاہوں کے اعتبار سے، مختلف اداروں کے اعتبار سے اختلافات کی بات کرتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ ہندوستان کے سنی منتشر ہو گئے ہیں، اب متفق نہیں ہو پائیں گے، ان کو متحد کرنا بڑا مشکل کام ہے. حضرت کے جنازے میں آج بریلی بھی تھا، مارنا شریف بھی تھا، مقدس بھی تھا، بدایوں بھی حاضر تھا، آج ناگپور بھی تھا، آج پیلی بھیت بھی تھا، آج سبھی تھے، بلکہ پورا عالم اسلام تھا، پورا عالم سنیت تھا. ہمیں متحد کر گئے، ہم اتحاد چاہتے تھے، وہ ہمیں متحد کر گئے. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ان کا بخشا ہوا اتحاد یہ ہمیشہ قائم رہے گا. ہم ایک زندہ قوم، ایک متحد قوم کی بنیاد پر قائم رہیں گے. یاد رکھیے، میں اکثر کہا کرتا ہوں اپنے پروگراموں میں کہ امام اہل سنت آلات فاضل بریلوی علیہ رحمۃ رضوان کے مسلک سے عقیدے کے معاملے میں ایک انچ بھی انحراف کرنے والا کہاں جا کے ڈوبے گا اور مرے گا، یہ کوئی نہیں جانتا. جتنے منحرفین ہیں آپ ان کو دیکھ لیجیے، جتنے منحرفین آج انہیں دیکھ لیجیے، کوئی دنیا میں پوچھنے والا نہیں. سیاست کے میدان میں گئے، ذلیل کر دیے گئے، نکال دیے گئے. مذہب کے میدان میں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. انہوں نے آزاد سے انحراف کیا تھا، برابری کا دعویٰ کیا تھا، یہ سمجھا تھا کہ شاید ہم بھی امام اہل سنت بن سکے، آزاد بن سکے. آج انہیں کوئی پوچھنے والا نہیں. ان کی علمی حیثیت کو قدموں کے لیے رون قوم نے رون دی ہے. یہی حال ان لوگوں کا بھی ہے جنہوں نے ان کے خلاف کیا. آپ دیکھیے، پوری ایک صدی کے بارے میں بتا سکتا ہوں میں کہ جنہوں نے مذہب آزاد سے خلاف کیا ہے وہ یقینی طور پر منظر سے غائب کر دیے گئے ہیں، منظر سے ہٹا دیے گئے ہیں. ان کے مسلک پر قائم رہنا خود اپنی حیات کی علامت ہے، ملت کی حیات کی علامت ہے. عزیزان ملت اسلامیہ، یاد رکھیے، دو طبقے ہمیشہ رہے ہیں، فقہا کے درمیان بھی.